बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आले मोहम्मद। अस्सलाम वालेकुम जी। आज एक मीटिंग थी, इस सिलसिले में इस्लामाबाद आया था। तो मैंने कहा आप तमाम दोस्तों से मिल लें, और बहुत सारी चीज़ें मीडिया पर आती हैं, बड़े इल्ज़ामात लगाए जाते हैं, और सिंध गवर्नमेंट और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट को निशाना बनाया जाता है। इस दफ़ा आपने देखा कि जब से ये कोविड-19 शुरू हुआ और जो पहले पेशेंट आइडेंटिफाई हुए, एक कराची में और एक इस्लामाबाद में 26 फरवरी को, तो चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब के अहकामात पर चीफ मिनिस्टर सिंध ने फौरी तौर पर उन्होंने इसका नोटिस लिया, और 26 की रात को ही हमने एक मीटिंग की। आपकी मीडिया पे भी है कि वहाँ पे जो स्टेप्स लिए गए एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस के लिए, वो भी हमने लिए और उनकी छुट्टियाँ की गईं। फिर 27 फरवरी से ही एक टास्क फोर्स बनाई गई चीफ मिनिस्टर सिंध की सरबराही में, जिसमें माहिरीन को भी रखा गया, एपिडेमिक डिज़ीज़ के और जो हेल्थ के एक्सपर्ट हैं, ताकि उनकी राय से, उनके मशवरे से स्टेप्स लिए जाएं। तो उस वक्त हमारी जो कैपेसिटी थी पूरे सूबे में टेस्ट करने की, वो को 80 के करीब थी। उसको बढ़ाकर इस वक्त आज के दिन हम लोग 6000 से ज़्यादा टेस्ट जो हैं वो कर रहे हैं अपने सूबे में, जहाँ पे मुख्तलिफ लेबॉर्ट्रीज़ बनाई गई हैं। और जो हालिया एक बड़ी लेबॉर्ट्री बनाई गई कराची यूनिवर्सिटी में, जिसकी कैपेसिटी 800 टेस्ट डेली करने की सलाहियत रखती है। तो मैं सिर्फ ये अर्ज़ कर रहा था कि ये मुख्तलिफ स्टेप्स लिए गए, दुनिया में देखा गया कि वहाँ पे क्या हो रहा है, उन्होंने किस तरह इस सिलसिले को फेस किया और वहाँ पे उन्होंने क्या स्टेप्स लिए। यही चीज़ें हमने फेडरल गवर्नमेंट से और दीगर सूबों से भी शेयर की। फेडरल गवर्नमेंट की जो इसमें आप अगर सीरियसनेस देखें, ख़ास तौर पर हमारे मोहतरम प्राइम मिनिस्टर साहब की, तो उन्होंने 13 मार्च को पहली मीटिंग की। 26 फरवरी से केस आइडेंटिफाई हो रहे हैं। पूरी दुनिया में कोविड-19 ने तबाही मचाई हुई है, हमारी नेबरिंग कंट्रीज़ में भी हैं, लेकिन हमारी सीरियसनेस जो है वो ये है कि इतने दिनों के बाद इसमें सीरियस हुआ जा रहा है। ज़फ़र साहब ज़रूर हमारे राब्ते में रहते थे, और ज़रूर वो कोई जो बात होती थी तो उनसे हम लोग ज़रूर शेयर करते थे। फिर जो चीज़ें के तौर पर, और अगर चीफ मिनिस्टर सिंध ने लॉकडाउन की उसी मीटिंग में राय दी कि ये प्रॉपर तौर पर 15 दिन का लगा दिया जाए, तो उससे बेहतर नताइज आएंगे, लेकिन उस पर इस तरह नहीं दिया गया। बल्कि जो मैसेजेस आए, हमारी सिर्फ गिला इसलिए अभी करते हैं हम लोग कि आपने देखा कि जब पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट, सिंध गवर्नमेंट की आप सब ने तारीफ़ें शुरू कर दी, मीडिया पे भी और बाशऊर लोगों ने भी, और WHO और दीगर इंटरनेशनल जो भी इस तरह के इंस्टीट्यूशंस हैं, तो एकदम ये चीज़ें हज़म नहीं हुई और एक तरफ़ा हम पर एक किस्म की उन्होंने तंज शुरू कर दिए। आपने देखा कि कुछ वुज़रा कुछ उनके तर्जुमान आकर शुरू हो गए बग़ैर किसी वजह के। हालांकि हमारे चेयरमैन बिलावल साहब ने पहले दिन प्राइम मिनिस्टर से कहा कि इस मुश्किल घड़ी में हम आपके साथ हैं, और उन्होंने हमें भी कहा कि आपने फेडरल गवर्नमेंट के साथ साथ काम करना है। और जो पॉलिटिकल पॉइंट स्कोरिंग होती है वो हमने क्वारंटीन में डाल दी थी ताकि इस वक्त साथ चलना है, लेकिन एकदम ये चीज़ें उनसे हज़म नहीं हुई कि ये कैसे हो रहा है कि सिंध गवर्नमेंट की सपोर्ट की जा रही है, उसकी तारीफ़ की जा रही है, तो एकदम
سب وزراء صاحبان سامنے آ گئے, ترجمان آ گئے, اور پھر ایک کردار کشی اور الزامات. آج بھی دیکھ لیں کہ ان کے بہت سے لوگ بے تکی باتیں کرتے ہیں. میں آپ کو عرض کروں کہ پیپلز پارٹی اور پی ٹی آئی میں جو فرق ہے وہ عین کا فرق ہے جو شعور اور شور میں ہوتا ہے. یہ صرف شور کرتے ہیں لیکن کام جو ہے وہ نہیں کرتے. تو یہ ایک بڑا ایشو ہے. آپ دیکھ لیں کہ ہمارے محترم پرائم منسٹر صاحب کہتے ہیں کہ لاک ڈاؤن نہیں لگے گا, لیکن جب سندھ نے لگایا تو اس کے بعد پنجاب میں بھی لگ گیا, بلوچستان, کے پی, ایون آپ لوگ تو اسلام آباد میں رہتے ہیں, آپ بتائیں کیا یہاں پہ لاک ڈاؤن نہیں تھا یا نہیں ہے؟ بالکل تھا. لیکن الزام صرف آپ کو سندھ پہ نظر آئے گا کہ جی انہوں نے بڑا ظلم کر دیا. ہم پر الزام لگتا ہے کہ جی سندھ گورنمنٹ, چیف منسٹر سندھ جو ہیں وہ لوگوں کو ڈرا رہے ہیں, عجیب بے تکی باتیں کرتے ہیں کہ ہم حقیقت بتا رہے ہیں کہ یہ بڑی الارمنگ سچویشن ہے. یہ اگر فیڈرل گورنمنٹ نے جو اقدامات شروع میں نہیں کیے جس کی وجہ سے یہ وائرس زیادہ پھیل گیا, تو اب تو ہمیں ایک لمبے عرصے کے ساتھ اس وائرس کے ساتھ جینا ہے, رہنا ہے. تو اس لیے اب تو ہم سندھ میں تو نئی وے آف لیونگ کی بات ہو رہی ہے. چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب کے انسٹرکشنز پر ہم لوگ اس طرف جا رہے ہیں کہ کس طرح ساری چیزوں کو بہتر بنایا جائے اور کس طرح لمبے عرصے تک ہم نے اس وائرس کو فیس کرنا ہے. تو یہ وہ چیزیں تھیں جو آپ سے شیئر کرنی تھیں کہ صرف ایک الزامات آپ کو نظر آئیں گے جن کی کوئی حقیقت نہیں ہے. جی پلیز. سوال ہے کہ عثمان ڈار صاحب یہ کہتے ہیں کہ اب اگر سندھ گورنمنٹ نے جو اس چیز کو نہ مانا تو اگلے کچھ دنوں تک جو ٹائیگر فورس ہے وہ سندھ اور کراچی کی ہر گلی میں نظر آئے گی. کس چیز کو نہیں مانا؟ کس چیز کو نہیں مانا؟ گورنمنٹ جو ہے وہ ٹائیگر فورس کا ساتھ. دیکھیں میں آپ کو عرض کروں, عثمان ڈار صاحب مختلف پروگرامز میں میرے ساتھ رہے ہیں اور یہ ایک اسی چیز کا حصہ ہے ڈس انفارمیشن کا کہ جو یہ اس طرح آ کے کہتے ہیں. مجھے یہ امید نہیں تھی عثمان ڈار سے کہ وہ ایسی بات کریں گے, کیونکہ ہم نے تو ان کو فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے لیٹر لکھ دیا ہے. ہمیں نام پر اعتراض اب بھی ہے, لیکن چیف سیکرٹری سندھ نے تمام ڈپٹی کمشنر صاحبان کو یہ لیٹر لکھ دیا کہ ان کو فیسیلیٹیٹ کیا جائے. تو آئیں اپنا کام کریں, ہمیں تو کوئی اس سے وہ نہیں ہے. جی سم ٹائم تو لگتا ہے شاہد صاحب کہ بہت ہم آہنگی ہے آپ دونوں کے درمیان, فیڈرل میں اور سندھ کے درمیان, اور کبھی کبھی لگتا ہے کہ بہت زیادہ اختلافات ہیں. یہ جمہوریت کا حسن ہے یا کوئی نورا کشتی ہے؟ دیکھیں میں آپ کو عرض کروں, اس کے منصف آپ ہیں اور پاکستان کی عوام ہے کہ ہم کس طرح چلنا چاہ رہے ہیں. چیئرمین صاحب نے کیا میسج دیے, چیف منسٹر صاحب کیسے, اور کس طرح آ کے ان کے وزراء نے ہم پر الزامات لگانے شروع کر دیے فضول قسم کے. میں آپ کو مثال کے طور پر دے دوں کہ اگر چیف منسٹر صاحب آنرشپ کرتے ہیں, روز آ کر بتاتے ہیں ان ساری چیزوں کو, تو ایک وزیر نے آ کے کہا کہ جی چیف منسٹر صاحب آ کے خبریں پڑھتے ہیں. 2 وزراء یہاں سے اسلام آباد چھوڑ کر کراچی پہنچے. ایک نے کہا کہ جی یہ یوسیز کیسے بند کر سکتے ہیں, لوگ باہر نکل آئیں گے, اتنا ظلم کر رہے ہیں. اور اس سے پہلے آپ کے اسلام آباد میں 12 کہو میں پورا علاقہ سیل تھا, کے پی میں کچھ علاقے سیل تھے, پنجاب میں ایک دن پہلے وہاں پہ کچھ یونین کونسل سیل ہوئیں, اس پر بات نہیں کی گئی, لیکن اسپیشلی وہاں آیا گیا. ایک وزیر موصوف نے کہہ دیا جی بالائی سندھ میں تو ان کے پاس کچھ بھی نہیں ہے, حالانکہ بالائی سندھ میں 4 ہاسپٹل اور 4 لیبارٹریز جہاں پہ یہ ساری کام کر رہی تھیں. پھر ان کے مختلف چیزیں کہ جی انہوں نے, آپ نے دیکھا کہ جی الزام لگائے کہ جی ہیلتھ سیکٹر جو ہے آج کل بڑا فوکس ہوا ہے, حالانکہ ہماری جو منسٹر ہیں عذرا پیچوے صاحب وہ بہت کام کر رہی ہیں, ڈے 1 سے وہ کام کر رہی ہیں اور ان کی وجہ سے بہت بہتری آئی ہے. ہم نے جیسے بتایا کہ 80 سے 6,000 سے زیادہ ٹیسٹ کر رہے ہیں, جس وقت ظاہر ہے کووڈ کے پیشنٹس کے لیے تو ہمارے پاس فیسلٹی نہیں تھی. اس وقت ہمارے پاس 12,000 بیڈ کی کیپیسٹی مختلف
ہاسپٹلس میں مختلف جگہوں پہ ہم نے مکمل طور پر تیار ہے، جو 20,000 تک ہم کچھ ہی دنوں میں پہنچ جائیں گے. جو وینٹیلیٹر ہیں ہمارے پاس کووڈ کے لیے اس وقت جو مختص کیے گئے ہیں، کیونکہ دیگر ہاسپٹلس میں اور بھی پیشنٹ ہوتے ہیں، 280 پلس ہے.